దేశవ్యాప్తంగా అమలు చేయడానికి ఉద్దేశించిన పౌరసత్వ సవరణ చట్టం జాతీయ పౌర నమోదు కార్యక్రమాలకు నిరసనగా ఏఐఎంఐఎం భారీ బహిరంగ సభను నిర్వహించింది. దేశంలోని ప్రతి ముస్లిం కూడా తాను భారతీయుణ్ణి అని నిరూపించుకోవాల్సిన పరిస్థితి ఏర్పడిందని అసదుద్దీన్ అన్నారు. ఇందులో భాగంగా ప్రతి ముస్లిం తన ఇంటి మీద త్రివర్ణ పతాకాన్ని ఎగురవేయాలని పిలుపునిచ్చారు. జాతీయ పతాకాన్ని ఎగురవేసి తమ దేశభక్తిని చాటుకోవాలని సూచించారు. عزیز کے ہمارے تمام ہندوستان کے شہریوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ جو کوئی بھی بھارت میں NRC اور CAA کے خلاف ہے وہ کل سے اپنے گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لگائے گا تاکہ جس کے گھر پر ترنگا لہرائے گا ملک یہ جان لے گا کہ یہ موڈی کے کالے قانون کے خلاف ہے اور جس کے گھر پر ترنگا نہیں لگے گا دنیا سمجھ جائے گی کہ یہ بھارت کو دوبارہ پارٹیشن کی راہ پر لے کر جا رہا ہے تو کیا کل سے آپ اپنے گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لہرائیں گے ہر گھر کی چھت کے اوپر ترنگا لہرانا میرے بھائی تاکہ ان کو معلوم ہو جائے یہ ترنگا دیکھ کر سنگھ پریوار کو موڈی کو اور امیت شاہ کو معلوم ہو جائے گا ارے یہ گھر بھارت کا گھر ہے یہ گھر ہندوستان سے محبت کرنے والا گھر ہے اور جو کوئی بھی اپنا ترنگا اپنے گھر پر لہرائے گا وہ پیغام دے گا بی جے پی اور RSS کو کہ آج ہمارے ملک میں گاندھی زندہ نہیں ہے مگر گاندھی کے اصول آج بھی زندہ ہیں جو ترنگا اپنے گھر پر لہرائے گا وہ سنگھ پریوار کو اور بی جے پی کو پیغام دے گا کہ امبیڈکر زندہ نہیں ہے مگر امبیڈکر کا سمویدھان آج بھی زندہ ہے جس کے گھر پر ترنگا لہرائے گا وہ پیغام دے گا کہ مولانا ابو الکلام آزاد نے ہم سے کہا تھا دلی کے جامع مسجد کی سیڑھیوں کے سامنے کھڑے ہو کر مولانا نے کہا تھا مسلمانوں سے مخاطب ہو کر کہا تھا کہ تم پاکستان کو مت جاؤ تم ہجرت کے مقدس نام پر فرار کی زندگی نہیں گزار سکتے تو جس کے گھر پر ترنگا لہرائے گا وہ مولانا آزاد کو یاد رکھے گا جس کے گھر پر ترنگا لہرائے گا وہ ان ظالم فاشسٹ طاقتوں کو پیغام دے گا کہ نیتا جی سبھاش چندر بوس ہمارے درمیان میں نہیں ہے مگر دیکھو یہ ترنگا لہرا رہا ہے وہ فاشیزم کے خلاف ہماری ایک نشانی ہے جس کے گھر پر کل سا ترنگا لہرائے گا وہ پیغام دے گا کہ یہ بھارت گولوالکر کا ملک نہیں یہ گاندھی امبیڈکر اور نہرو کا مولانا آزاد کا ملک ہے.